اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا طبیب حکیم وقاص۔ خشک کھانسی کی ایک قسم ہے۔ اس میں بلغم، ریشہ اور کسی بھی طرح کی رطوبت پیدا نہیں ہوتی اور یہ ایک نان پروڈکٹیو کف ہے۔ خشک کھانسی گلے میں خراش، گدگدی پیدا کرتی ہے اور یہ بہت اریٹیٹنگ ہوتی ہے اور بار بار ہمیں مجبور کرتی ہے کہ ہم کھانستے رہیں۔ کھانسنے پر حلق کچھ سکون محسوس کرتا ہے اور لیکن یہ سکون بہت عارضی سا ہوتا ہے اور پھر دوبارہ حلق میں خراش پیدا ہوتی ہے اور مریض پھر دوبارہ کھانسنے لگتا ہے۔ غرض کہ یہ سلسلہ مسلسل چلتا رہتا ہے جس سے پھیپھڑے متاثر اور متورم ہو جاتے ہیں۔ خشک کھانسی کیوں ہوتی ہے؟ خشک کھانسی اکثر وائرل بیماری کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے جیسے زکام اور فلو، اور آج کل یہ کووڈ-19 کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے۔ اور حلق کی سوزش، سانس کی نالی میں کسی قسم کے انفیکشن کا جنم لینا یا پھر پھیپھڑوں کی خرابی، الرجی یا گلے کی خراش کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے۔ کھانسی کی ابتدائی سٹیج میں علاج کی صورت میں یہ 2 سے 3 دن میں ٹھیک ہو جاتی ہے اور اگر آپ کا پراپر علاج نہ ہو تو یہ 1 سے 2 ہفتے ٹھیک ہونے میں لگاتی ہے، اور اگر وائرل، متعدی یا شدید کھانسی عموماً لگ بھگ 3 ہفتے رہتی ہے۔ اور جو وجوہات پہلے ذکر کی گئی ہیں ان وجوہات کے علاوہ بھی گلا خراب ہونے، کھانسی، چیسٹ انفیکشن کے پیچھے ایک بنیادی وجہ گیسٹرو اوسوفیجیل ریفلکس ڈیزیز ہے۔ اس میں تیزابیت کھانے کی نالی میں جاتی ہے اور تبخیر معدہ جیسے سینے اور معدے کی جلن پیدا ہوتی ہے، اور ہمارے معاشرے میں یہ کامن ایشو ہے۔ اور اکثر اب آپ کو کھانسی، گلا خراب اور چیسٹ انفیکشن کے پیچھے یہ مرض اور وجوہات کار فرما ہیں۔ اس لیے اگر معدہ ٹھیک کر لیا جائے اور تیزابیت اور تبخیر نہ ہو تو کھانسی اور گلا خراب اور چیسٹ انفیکشن سے بچا جا سکتا ہے۔ کھانسی کی چند دیگر اقسام ٹھیک ہونے میں بھی کبھی کبھی کافی وقت لے لیتی ہیں، تاہم کھانسی کسی بھی نوعیت کی ہو اس کا تعلق نظام تنفس میں پیدا ہونے والے کسی نقص سے ضرور ہوتا ہے۔ بچوں اور بڑوں میں کھانسی کے ٹھیک ہونے میں ایک جیسا ہی وقت لگتا ہے۔ اگر بچوں یا بڑوں میں کھانسی بگڑ جائے تو شدید نوعیت اختیار کر لیتی ہے، اور جیسے جیسے کھانسی میں اضافہ ہوتا ہے ویسے ویسے علاج کا دورانیہ بھی بڑھتا چلا جاتا ہے۔ کھانسی کا مؤثر علاج نہ ہونے کی صورت میں یہ خطرناک شکل اختیار کر سکتی ہے۔ علاج نوٹ کر لیں: پیپلی، اور اس کا دوسرا نام فلفل دراز، اور انگلش میں اس کو لانگ پیپر بھی کہتے ہیں، اور یہ بآسانی ہر پنسار سٹور سے اویلیبل ہے۔ اس کو گرائنڈ کر لیں اور اس کا سفوف یعنی پاؤڈر بنا لیں، اور اس کی خوراک یعنی ڈوز بڑوں کے لیے 1 گرام سے 3 گرام تک ہے، اور بچوں کے لیے 125 ملی گرام سے 250 ملی گرام دن میں 3 بار دی جا سکتی ہے۔ اس پاؤڈر کو نیم گرم دودھ میں 2 چمچ شہد ملا کر استعمال کریں، اور اگر شہد میسر نہ ہو تو گڑ کے ساتھ کھائیں۔ کھانسی کی شدت زیادہ ہو اور 3 دن سے زائد کھانسی کا دورانیہ جائے تو ساتھ یہ نسخہ استعمال کریں۔ دوسرا نسخہ یہ ہے: دودھ میں آدھا چائے والا چمچ خالص ہلدی اور 2 چائے والے چمچ روغن بادام ڈالیں اور ساتھ شہد یا گڑ کے ساتھ میٹھا کریں اور گرم گرم نوش کریں۔ دن میں کم از کم 2 بار، پھر نسخہ نمبر 1 کے ساتھ یہ والا دودھ ہی نوش کریں۔ اگر کھانسی کو 1 ہفتہ گزر جائے اور شدید نوعیت اختیار کر لے تو نسخہ نمبر 1، 2 اور تیسرا جو اب ذکر کروں گا اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ شفا بخش ہوگا۔ لونگ 5 دانے، مرچ سیاہ 5 دانے، ہرڑ 1 عدد، سونف آدھا چائے کا چمچ، پودینہ چائے والا چمچ کا تیسرا حصہ، ملٹھی 1 انچ کا ٹکڑا، الائچی سبز 3 عدد، ادرک گرائنڈ کیا ہوا چائے والا چمچ کا چوتھا حصہ، شہد یا گڑ سے میٹھا کریں اور تمام اشیاء کو 4 کپ پانی میں پکائیں۔ جب پانی 1 کپ رہ جائے تو اتار لیں اور گرم گرم پی لیا کریں۔ بچوں کو عمر کے حساب سے دن میں زیادہ سے زیادہ 4 چائے والے چمچ پلائے جا سکتے ہیں۔ اورل میڈیسن کے ساتھ ساتھ گرم پانی میں نمک ڈال کر غرارے کریں، کم از کم دن میں 3 بار۔ بھاپ لیں۔ بھاپ کا طریقہ یہ ہے کہ ایک بڑے دیگچے میں 2 چمچ ہلدی ڈالیں اور 2 چمچ ہی نمک کے ڈالیں اور اس کو اچھی طرح پکائیں، اور جب پک کر انتہائی بھاپ اس میں پیدا ہو جائے تو اس کو اپنے اوپر ایک لحاف لپیٹ لیں۔ لحاف لپیٹ کے اس دیگچے کو اپنے لحاف کے اندر رکھیں، ہلکا ہلکا سا دیگچے کا ڈھکنا سائڈ پہ کرتے چلے جائیں اور بھاپ لیتے جائیں، اور بھاپ کسی بھی عمر کے بچوں کو دی جا سکتی ہے۔ کھانسی کے مریض اپنے حلق کو خشک نہ ہونے دیں، مسلسل نیم گرم پانی یا سادہ پانی پیتے رہیں۔ سرد جگہ پر بیٹھنے سے گریز کریں، یعنی ایئر کنڈیشن کا استعمال ہرگز نہ کریں۔ ٹھنڈا پانی، چاول، کھٹی اور تلی اشیاء سے مکمل پرہیز کریں۔ اگر آپ کو کھانسی ہے تو فوراً تاخیر کیے بغیر اپنا علاج کروائیں۔ آپ کی کھانسی آپ کے لیے اور آپ کے گھر والوں کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتی ہے۔ کووڈ-19 کی ظاہری علامات میں سے کھانسی ایک واضح علامت ہے، اس لیے اپنے اور اپنے پیاروں کو محفوظ رکھیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اگر آپ چینل کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر لازمی کریں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کا طبیب حکیم وقاص آپ سے اجازت چاہتا ہے، اور نیکسٹ ایپیسوڈ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ ہم سب کو خوشیاں اور سکون نصیب فرمائے، اپنی رحمتوں اور برکتوں کے سائے میں رکھے۔ والسلام۔